أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بزرگو و سامعین کرام و علی جناب قابل قدر جناب جعفر حسین صاحب معراج معزز ایم ایل اے حلقہ نامپلی مجھ خادم الشرع و صدر قاضی قضات مستبرہ کے دفتر قضات کا افتتاح کرے ہیں جو آپ تمام حضرات بخوبی واقف ہیں کہ احکام اسلام ایک عبادت ہے اور ایک عبادت کا درجہ رکھتا ہے، دینی مذہبی اسلامی تعلیم کا درجہ اپنی جگہ اہم و اعلیٰ ہے۔ محترم سامعین، قضات کا معاملہ ہر مسلمان کی زندگی کو سنوارنے اور سکون قلب و روح کو اطمینان بخشنے کے لیے بہت کاربند ہے۔ خدمت قضات میرے بزرگان کرام جو ستر سال سے دیتے آ رہے ہیں، مجھ ناچیز بھی بخوبی عرصے دراز 25 سال سے اس کار قضات کا کام انجام دے رہا ہوں، جو بحیثیت صدر قاضی قضات مستدپرہ زون کی حیثیت سے میں بھی قضات مستدپرہ پر قضات کا کام انجام دے رہا ہوں۔ بالخصوص قضات مستدپرہ کے عامۃ المسلمین کے سہولت کے لیے دفتر حاضہ کھولا گیا ہے، جہاں خاندانی مذہبی معاملے شریعت مطہرہ و قانون کے اصول پر انجام دیے جائیں گے۔ میں آپ حضرات کا فردن تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اپنی مصروفیات چھوڑ کر تشریف لائے۔ مستدپرہ زون کے جملہ محلے جات، جن میں قابل ذکر مستدپرہ ٹپا چپترا، کشن نگر، جھررا، نیو کشن نگر، ہدا کالونی، محبوب کالونی، ٹپا چپترا، سبزی منڈی وغیرہ سب شامل ہیں، ان تمام محل جات کے عوام الناس کو یہ ایک دیرینہ یہ خواہش رہی کہ خائی صاحب کا دفتر ہمارے علاقے میں ہو، تو اسی بنا پر آج یہ قضات مستدپرہ کا دفتر کھولا گیا ہے، جو عامۃ المسلمین کے سہولت کے لیے ہے، جو 24 گھنٹے قبل دفتر حاضہ پر اپنی اخوت کے اطلاع دے دیں، جن پر یہاں کے ہمارے جو نائب قاضی صاحبان اور متعلقہ میں بھی خود آپ کی کار اجرائی اخوت کے لیے میں خود آؤں گا یا ہمارے نائب قاضی صاحبان آئیں گے۔ شکریہ۔